جہلم کی نوجوان مصورہ فائقہ حمزہ نے 3 انچ سے بھی کم سائز کے کینوس پر پاکستان کے سیاحتی مقامات کی پینٹنگز بنا کر سب کو حیران کر دیا۔ نوجوان مصورہ فائقہ حمزہ نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار اتنے چھوٹے اسکیل پر جس کا سائز 3 انچ سے بھی کم ہے پینٹنگ بنا کر سب کو حیران کر دیا۔ مصورہ نے میٹرک تک تعلیم جونیئر ماڈل اسکول بلال ٹاؤن سے حاصل کی اور انٹرمیڈیٹ گورنمنٹ کالج برائے خواتین جہلم سے پاس کیا۔ نوجوان مصورہ کے فن پاروں کی نمائش پنجاب کونسل آف آرٹس مری میں کی گئی۔